جماعت اسلامی بھی کمال کی پارٹی ہے، پاکستان بنا تو مخالفت میں آگے آگے تھی، بن گیا تو دوسروں کو حب الوطنی اور غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹنے میں بھی پیچھے نہ رہی۔ جماعت اسلامی کا قیام جب عمل میں آیا تو مولانا مودودی نے اسے صرف دعوتی کام تک محدود رکھا، مگر بعد میں آنے والوں نے لیلائے اقتدار کے درشن کی چاہ میں اسے مذہبی سیاسی جماعت میں بدل دیا، مگر عوام نے اسے کبھی اپنے ووٹوں سے اقتدار کے ایوانوں میں بھیجنے کا اہل نہ سمجھا۔ جماعت اسلامی کہنے کو تو نظریاتی جماعت ہے، مگر اس کی سیاسی تاریخ بتاتی ہے کہ اس نے ہمیشہ چور دروازے سے اقتدار تک پہنچنے کو ترجیح دی، اسی لیے ہر آمرانہ دور میں یہ جماعت خوب پھلی پھولی، جمہوریت اسے کبھی راس نہ آئی۔ اقتدار تک پہنچنے کے لیے بے اصولی ہی جماعت اسلامی کا سب سے بڑا اصول رہا۔ ماضی کو چھوڑیے، حال کو دیکھیے تو جماعت اسلامی کی پالیسی میں بے اصولی کا اصول ہر طرف نظر آئے گا۔ پنجاب اسمبلی جماعت اسلامی کا واحد رکن پی ٹی آئی کے جلو میں رہتا ہے، تو آزاد کشمیر میں نون لیگ کی اتحادی ہے، جبکہ خیبر پختونخوا میں یہ پھر پی ٹی آئی کی اتحادی بن جاتی ہے۔ یہی جماعت اسلامی قومی اسمبلی اور سینٹ میں اپوزیشن کا حصہ ہے۔ کشمیر اسمبلی میں دو سیٹیں بھی نون لیگ کی نظر کرم کا نتیجہ ہے، ورنہ تو الیکشن میں عوام نے اسے مسترد کر دیا تھا۔ مگر دلچسپ بات یہ ہے کہ نون لیگ سے سیاسی فائدہ لینے والی جماعت اسلامی اسی نون لیگ کے خلاف پاناما لیگس کے حوالے سے سپریم کورٹ میں پٹیشن بھی دائر کرتی ہے، مگر پٹیشن میں شریف خاندان کے کسی فرد کو نامزد بھی نہیں کرتی۔ اسے کہتے ہیں رند کے رند رہے اور ہاتھ سے جنت نہ گئی۔